بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم سامع حضرات، جیسا کہ آپ احباب کو معلوم ہے کہ آج اس محفل پاک کا انعقاد حضور پیران پیر روشن ضمیر قندیل نورانی الشیخ سید عبدالقادر جیلانی الحسنی والحسینی بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں انعقاد پذیر ہے۔ تو تمام احباب، جتنے بھی احباب تشریف فرمائے، ایک مرتبہ محبت سے جم جم کر حضور غوث پاک کے نانا جان کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے۔ کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، سرکار پر